الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ميزان عمل کیا ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ اعراف میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَنَدْعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن ہم ایک میزان رکھیں گے. وَنَدْعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ، قسط کہتے ہیں انصاف کو. انصاف اللہ تبارک و تعالی یقیناً انصاف قائم کرنے والا ہے، اور اگر وہ کوئی ترازو نہ بھی رکھے پھر بھی پروردگار عز و جل ترازو کے بھی جو فیصلہ فرمائے گا وہ انصاف پر ہی مبنی ہوگا. اللہ تعالیٰ یا تو عدل فرماتا ہے یا فضل فرماتا ہے. تین چیزیں ہوتی ہیں. نمبر ایک ہوتا ہے فضل، یعنی جو اس کا حق نہیں تھا وہ بھی اس کو دے دینا، یہ فضل کہلاتا ہے. عدل کہتے ہیں انصاف کو، یعنی جو اس کا حق ہے اتنا ہی اس کو دینا، یہ عدل کہلاتا ہے. مثلا آپ نے کسی سے 100 درہم لیے اور اس کے بغیر مطالبے کے آپ نے 100 درہم کے ساتھ مجھے اس کو 50-100 درہم اور ایکسٹرا دیے. اگر اس نے مطالبہ کیا تو سود ہو جائے گا، لیکن اس نے مطالبہ نہیں کیا لیکن آپ نے ویسے ہی اس کو بڑھا کر دیے تو یہ فضل کیا آپ نے، اور جتنے اس نے آپ کو دیے تھے اتنے ہی آپ نے اس کو لوٹا دیے، تو یہ عدل ہوا، انصاف ہوا. اور کسی نے نہ دیے یا اس سے کم دیے بغیر اس کی اجازت کے تو یہ ظلم ہوا. تو تین درجے ہوئے، نمبر ایک فضل، نمبر دو فضل یعنی جو اس کا حق بنتا ہے اس سے زیادہ دینا، اور عدل جتنا اس کا حق ہے اتنا ہی دینا، اور جو اس کا حق ہے اس سے کم کر دینا یہ ظلم کہلاتا ہے. اور ظلم کی ایک اور تعریف جو علماء نے کی ہے وہ یہ ہے کہ وضع الشیء فی غیر محلہ، کسی بھی چیز کو اس کے محل کے علاوہ کسی اور جگہ میں رکھنا یہ ظلم ہے. یعنی جسے جنت میں بھیجنا چاہیے تھا اسے جنت میں بھیجنے کے بجائے دوزخ میں بھیج دیا، یہ ظلم ہوا. لیکن اللہ تبارک و تعالی ہر طرح کے ظلم سے پاک ہے. اسی طریقے سے کسی کو عزت دینی چاہیے تھی، اس کو عزت نہیں دی بلکہ اس کی بے عزتی کر دی، اس کو 4 باتیں سنا دی، یہ اس کے ساتھ ظلم ہوا. کسی سے پیسہ لیا اور اس کو واپس نہ دیا، یہ ظلم ہوا. تو یہ تین باتیں ہمیشہ یاد رکھیے گا، فضل، عدل اور ظلم، یہ تین درجے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق میں اللہ تعالیٰ یا فضل فرمائے گا یا عدل فرمائے گا. جتنے بھی ایمان والوں کو پروردگار عز و جل جنت عطا فرمائے گا وہ محض اپنے فضل سے عطا فرمائے گا. جی ہاں، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی جو داخل جنت ہوں گے تو پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو داخل جنت ہوں گے آپ کے عمل کی وجہ سے؟ حدیث پاک کا خلاصہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بلکہ اس رب عز و جل کے فضل کی وجہ سے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہی ہے، اور فضل ہی ہوگا کہ تمام ایمان والے بالآخر جنت میں داخل ہوں گے. کچھ بلا حساب و کتاب داخل ہو رہے ہوں گے، کچھ حساب و کتاب کے بعد داخل ہو رہے ہوں گے، کچھ سزا پانے کے بعد داخل ہو رہے ہوں گے. تو جو بھی جنت میں داخل ہوگا اور جس کو بھی نجات ملے گی وہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہی ہوگا. عدل کن کے ساتھ ہوگا؟ جو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کو رہیں گے وہ کفار، کیونکہ انہوں نے ایسا کیا کہ اس کا بدلہ ہی یہی ہے کہ ان کو جہنم میں رکھا جائے، یہ ان کے ساتھ عدل ہوگا. تو اللہ نے فرمایا وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، ہم اس دن میزان عمل قائم کریں گے قیامت کے دن انصاف قائم کرنے کے لیے، انصاف کو بیان کرنے کے لیے. تو فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، اس دن کسی پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا، اور اگر کسی نے کوئی رائی کے دانے کے برابر بھی کچھ اچھا برا کچھ بھی کیا ہوگا تو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا. یہ ہے میزان جو میرے رب عز و جل نے قائم کیا ہے. چنانچہ قانون شریعت میں مصنف کہتے ہیں کہ میزان حق ہے، یہ ایک ترازو ہے جس پہ 2 پلے ہوں گے، اس پر لوگوں کے اچھے برے عمل تولے جائیں گے. نیکی کے پلے بھاری ہونے کا یہ معنی ہے کہ وہ اوپر اٹھیں گے بخلاف دنیا کے ترازو کے، کہ دنیا میں ترازو یہ ہوتا ہے کہ جو حصہ وزنی ہوتا ہے وہ نیچے ہو جاتا ہے اور جو حصہ ہلکا ہوتا ہے وہ اوپر ہو جاتا ہے، مگر قیامت کے دن جو ترازو قائم ہوگا اس کی کیفیت کچھ اور ہوگی. 2 پلے ضرور ہوں گے مگر جو بھاری ہوگا وہ اوپر ہو جائے گا اور جو ہلکا ہوگا وہ نیچے ہو جائے گا. دنیا میں کیوں وہ نیچے ہوتا ہے؟ وہ زمین کی کشش ثقل کی وجہ سے، زمین کی کشش ثقل کی وجہ سے وہ نیچے ہوتا ہے، جبکہ قیامت کے دن جو اس کا اوپر ہونا ہے وہ اس کے فضل اور اس نیکی یا جو بھی چیز بھاری ہے اس کے بھاری پن کی وجہ سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قدرت کے نظارے کی وجہ سے یہ لوگ دیکھیں گے کہ وہ اوپر ہو رہا ہے.